अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। रमज़ान की आमद है। आज फिर आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ। कल मसरूफ़ियत ज़्यादा होने की वजह से आप लोगों के साथ कोई वीडियो अपलोड नहीं कर सका। तो मेरे दोस्तों, आप सबकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह मैंने जिस नीयत से और जिस सोच से इस चैनल को बनाया है, तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है अल्लाह पाक कामयाबी ज़रूर देंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। क्योंकि इंसान के बस में सिर्फ मेहनत है, कोशिश है, और नतीजा अल्लाह के इख्तियार में है। तो आप लोगों की जो मोहब्बत हमें मिली है, पिछले 10 दिन से मैं मुसलसल वीडियो बना रहा हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर सारी वीडियोस को जमा किया जाए तो 1000 प्लस व्यूज़ आ चुके हैं अभी तक, जो कि मुझ जैसे अदना दर्जे के तालिब इल्म के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। तो मेरे दोस्तों, इसी तरह मेरी हौसला अफजाई कीजिएगा और इंशाअल्लाह मैं आप लोगों को अच्छी वीडियोस बना के दूंगा और इंशाअल्लाह आप लोगों के सामने वो चीज़ें लाऊंगा जिसके बोलने से और जिस पर अमल करने से इंशाअल्लाह मेरी सी ज़िंदगी बदलेगी और आप सबकी भी इंशाअल्लाह अगर अमल करेंगे तो बदल जाएगी। क्योंकि शायर ने कहा है कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अल्लाह करे कि हम उस मकाम पर पहुँचे, उस मर्तबे को पहुँचे कि अल्लाह हमसे पूछे मेरे बंदे बता अब तेरी क्या रज़ा है। रमज़ान की आमद है और बहुत ही मुबारक महीना आने वाला है, बल्कि आ गया है इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने चाहा और आज चांद नज़र आ गया तो आज मगरिब के बाद से इस मुबारक महीने का आगाज़ हो जाएगा, जिसमें सारे बड़े बड़े शयातीन कैद किए जाते हैं। अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है, बरक़ात और अनवारात का एक समंदर बारिश होती है अल्लाह पाक की तरफ से। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह करे कि हम इस महीने में अल्लाह पाक की बहुत ही ज़्यादा क़ुर्ब हासिल करें और अल्लाह की इबादत इस तरह दिलजमी से करें कि अपने रोज़मर्रा ज़रूरियात के अलावा जितना भी टाइम है वो कम से कम हम अल्लाह पाक को दे दे। क्योंकि रमज़ान का महीना बहुत ही मुबारक महीना है। मेरे दोस्तों, आप लोग देखें कि पिछले साल इस रमज़ान में हमारे कितने प्यारे, कितने अपने, कितने रिश्तेदार, कितने दोस्त हमारे दरमियान मौजूद थे। लेकिन मेरे दोस्तों, आज हम अगर इर्द गिर्द देखें, आगे पीछे देखें, इधर उधर नज़र दौड़ाएं, तो हमें पता चलेगा कि हमारे बहुत से रिश्तेदार, बहुत से अपने और बहुत से प्यारे हमें छोड़ के इस दुनिया से आखिरत की तरफ सफ़र कर चुके हैं। तो मेरे दोस्तों, ये अल्लाह पाक की तरफ से बड़ा ही इनाम है कि अल्लाह ने हमें इस मुबारक महीने में आमाल करने की तौफीक अता फ़रमाई। तो इंशाअल्लाह अभी से नीयत करें, आज़म करें कि इस रमज़ान में हम अल्लाह पाक की इबादत इस तरह करेंगे कि इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह हमें माफ़ फरमाएंगे। अब एक हदीस आप लोगों के सामने अर्ज़ करता हूँ और फिर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। मेरे दोस्तों, एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद तशरीफ़ लाए, मिंबर की पहली सीढ़ी पर कदम रखा और फरमाया आमीन, दूसरी पर कदम रखा, फरमाया आमीन, तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा, फरमाया आमीन,
جب خطبے سے فارغ ہوئے، نماز سے فارغ ہوئے، تو صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، آج تو آپ نے ایسا عمل کیا تو اس سے پہلے آپ نے نہیں کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے میرے صحابہ، میں جب یہاں آیا اور منبر پر میں نے پہلی سیڑھی پر پاؤں رکھا تو جبرائیل علیہ السلام میری خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا اے اللہ کے رسول، ہلاک ہو جائے وہ بندہ جس کی زندگی میں رمضان کا مبارک مہینہ آئے اور وہ اتنا نیک عمل نہیں کر سکے کہ اپنے لیے جنت خرید سکے، یعنی اپنی بخشش کروا سکے۔ تو میں نے فرمایا آمین۔ جب دوسری سیڑھی پر قدم مبارک رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کی زندگی میں ماں باپ یا ان میں سے کوئی ایک زندہ ہو اور وہ اس کی اتنی خدمت نہیں کر سکے کہ اپنے لیے جنت خرید سکے، یعنی ان کو راضی نہ رکھ سکے۔ فرمایا آمین۔ تیسری سیڑھی پر جب قدم رکھا تو پھر جبرائیل امین علیہ السلام نے فرمایا، عرض کیا اے اللہ کے رسول، ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کے سامنے آپ کا ذکر مبارک ہو اور وہ آپ پر درود نہ بھیجے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفہوم ایسا ہے کہ فرمایا آمین۔ تو میرے دوستو، 3 بد دعائیں جو سب سے بڑے جلیل القدر فرشتے جبرائیل علیہ السلام نے کی، اور اس پر یہ دیکھے کہ آمین کس ہستی نے کہا ہے۔ تو میرے دوستو، بد دعا بھی جبرائیل علیہ السلام کی اور آمین بھی سرور کائنات سردار دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا ہے۔ تو اس بندے کے ہلاکت میں کوئی تردد ہے؟ تو میرے دوستو، یہ رمضان کا مہینہ اللہ نے دیا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں اللہ تعالیٰ کی خوب عبادت کریں اور ہمارے ہاتھ، زبان اور پیر سے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف نہ پہنچے میرے دوستو، کیونکہ اس رمضان میں ایک ایک نیکی، ایک ایک عمل 70 سے ضرب دیا جاتا ہے، یعنی ایک فرض نماز کا اجر 70 نمازوں کے بقدر ملتا ہے۔ تو میرے دوستو، اسی طرح ایک گناہ کا بدلہ بھی 70 گناہوں سے دیا جائے گا۔ تو اس لیے آپ سب سے درخواست ہے کہ ہم اس رمضان میں ہر قسم کی معصیت اور گناہ سے بچنے کی کوشش کریں اور اللہ کو راضی کریں، اور اس رمضان میں جتنا ہو سکے اللہ کی طرف رجوع کریں، تاکہ اللہ اس رمضان کی برکت سے ہماری اور آپ سب کی مغفرت فرمائیں، کیونکہ کیا پتہ کہ اگلا رمضان ہمیں نصیب ہوتا ہے یا نہیں۔ اور اسی طرح میرے دوستو، جن کے والدین زندہ ہیں ان سے بھی درخواست ہے کہ ان کی اتنی خدمت کریں کہ اپنے لیے جنت لکھوا سکے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ جہاں پر بھی حضور کا نام آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف کا نذرانہ پیش کیا کریں۔ اللہ تعالی، اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس رمضان کے برکات کو زیادہ سے زیادہ سمیٹنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اس رمضان میں جتنا عبادت کرنے کا حق ہے اللہ پاک ہمیں اتنی عبادات اور اتنی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کی معاصی اور گناہ کے اعمال سے ہماری حفاظت فرمائے۔ انشاءاللہ میرے دوستو، رمضان میں روزانہ کی بنیاد پر آپ لوگوں کی خدمت میں رمضان کے حوالے سے، روزوں کے حوالے سے انشاءاللہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ تو اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سب سے درخواست ہے کہ اس کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں کے پاس پہنچ سکے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔